ہر عمل میں، ہر جگہ پر، ہر مقام پر، ہر بزم میں، حضور کے ہر معاملے میں سب سے اول آپ جسے دیکھو گے اسے علی کہتے ہیں۔ لوگ مجھے یہ کہتے ہیں اور یہ سوشل میڈیا پہ اکثر کمنٹ ہوتے ہیں کہ جی اسے علی کے سوا آتا ہی کچھ نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اسے علی کے سوا کچھ آتا ہی نہیں ہے۔ الحمدللہ بھائی، میری اسپیشلائزیشن ہے مولا کی بارگاہ میں، الحمدللہ علی کے سوا مجھے کچھ آتا ہی نہیں ہے۔ بات یہ نہیں ہے کہ مجھے علی کے سوا کچھ آتا نہیں ہے۔ بڑے بڑے الزام ہیں شاہ جی کہ اویس علی شاہ جی رافضی ہے، شیعہ ہو گیا ہے اویس علی شاہ۔ میرے بھائی، بات شیعہ یا سنی ہونے کی نہیں ہے، بات یہ ہے میں نے جس بزم میں دیکھا، جس محفل میں دیکھا، جس عنوان کو دیکھا، جس موضوع کو سرچ کیا، مجھے سوائے علی کے سر فہرست ملا ہی کوئی نہیں ہے۔ پہلا ملا ہے تو صرف علی ملا ہے، اول ملا ہے تو صرف علی ملا ہے، آگے ملا ہے تو صرف علی ملا ہے، پہلے ملا ہے تو صرف علی ملا ہے، ٹاپ آف دا لسٹ ملا ہے تو صرف علی ملا ہے۔ ہاں ہاں آؤ، اگر کسی کو شوق ہے تو تھوڑا سفر کر لیتے ہیں، تھوڑا مطالعہ کر لیتے ہیں، تھوڑا مل کے سرچ کر لیتے ہیں۔ شاہ جی اسلام کی پہلی دعوت، سب سے پہلے علی، ذوالعشیرہ کی دعوت، حضور کے ساتھ کون ہے؟ علی۔ اسلام کی دوسری دعوت، سب سے پہلے علی۔ اسلام کی تیسری دعوت، سب سے پہلے علی، جس نے حضور کے ساتھ سب سے پہلے نماز پڑھی وہ کون؟ میرا مرشد علی۔ اور ہجرت کی رات تلواروں کے سائے میں حضور کے بستر پر اپنی جان بیچ کر جو لیٹ گیا، جو سو گیا، کون؟ میرا مرشد علی۔ اور بدر میں 70 کافر مارے گئے، 35 کافر تنہا مارے، کس نے؟ علی نے۔ سر فہرست علی۔ احد میں روایت ہے شیخ جی، جب سب صحابہ حضور کو تنہا چھوڑ کر گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے، اگر قائم رہا، ثابت قدم رہا، کھڑا رہا، رکا رہا، جمع رہا، کون؟ میرا مرشد علی۔ خندق کا میدان ہے، عبد بد نے حضور کی گستاخی کی، سب بیٹھے رہے، کھڑا ہوا، کون؟ میرا مرشد علی۔ جناب خیبر کا قلعہ ہے، سب پلٹے واپس آئے، کوئی فتح لے کے نہیں آیا، مایوس ہو کر آئے، اب حضور نے فرمایا کل علم اسے دوں گا جس سے اللہ اور اس کا رسول پیار کرتا ہے، جو اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرتا ہے، جو جائے گا واپس ایسے نہیں لوٹے گا، فتح کر کے آئے گا، اگر آیا کون؟ میرا مرشد علی۔ اور پھر رسول کی بیٹی کی شادی کی باری آئی، انتخاب ہوا کس کا؟ میرے مرشد علی کا۔ اب اولاد رسول کی بات آئی، اولاد آگے آئی کس کی؟ میرے مرشد علی کی۔ مباہلے کی باری آئی، اب نفس رسول بن کر گیا، کون؟ میرا علی۔ میرے بھائی بتاؤ کہاں کہاں سے چھوڑوں علی کو۔ معراج کی رات حضور اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں گئے، اللہ کی زیارت کے لیے گئے، سیر کے لیے، اللہ اور رسول کا موضوع رہا، موضوع کا نام کیا تھا؟ موضوع تھا علی۔ خدا کی قسم، رسول کی تدفین کی باری آئی، غسل کی باری آئی، مصطفیٰ نے حکم فرمایا سوائے علی کے مجھے کوئی غسل نہ دے ورنہ اندھا ہو جائے گا۔ اور پھر قرآن میں سب سے زیادہ جس کی شان میں آیات بینات آئیں وہ ہے ذات علی۔ اور پھر روایات ہیں، روایات محدثین کا فیصلہ ہے، وہ شخصیت جس کے متعلق سب سے زیادہ صحیح احادیث مبارکہ وارد ہوئیں، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی زبان سے جس کے متعلق سب سے زیادہ احادیث مبارکہ ہیں، وہ ہے کون؟ میرا مرشد علی۔ اور پھر جسم رسول علی، خون رسول علی، سر رسول علی، سر رسول علی، اخیے رسول علی، برادر رسول علی، جان رسول علی، روح رسول علی، مصر رسول علی، اور پھر نفس رسول
علی، اور خدا کی قسم سب نبیوں کا امام کہے میرا جسم علی میری جان علی۔